जनाब ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं शब सुखन में। और प्रोग्राम हमारा जारी था जिसके दौरान वक्फा था जनाब, जिसके दौरान जो है वो कुछ कॉल्स आई, लेकिन मैं यही कहूँगा जनाब कि अब प्रोग्राम होने है तो अब आप कॉल कर सकते हैं 0315000024 पर 031500008824। और बजाय इसके कि हम शायरी शामिल करते, कॉल है जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। औरंगजेब जी औरंगजेब साहब। हाँ जी, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप बताइए खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, काफी दिनों बाद आपसे बात होती है जनाब। आप लोगों की मोहब्बत है कि आप याद रखते हैं और आते रहते हैं प्रोग्राम में। कॉल लगना बहुत मुश्किल होता है सर, कॉल बहुत मुश्किल हो जाता है कभी कभी। आपकी बात बिल्कुल सही है, मैं आपकी बात से मुत्तफिक हूँ और 200% मुत्तफिक हूँ। जाहिर है बहुत सारे लोग जो हैं वो कॉल कर रहे होते हैं और यही मैं अक्सर लोगों से कहता हूँ। अभी थोड़ी देर पहले भी मैं अर्ज़ कर रहा था एक कॉलर से यही बात कि जनाब कॉल लगना चूँकि मुश्किल हो जाता है, तो इसलिए बजाय इसके कि फालतू बात की जाए, सिर्फ काम की बात की जाए, शेर व शायरी शामिल की जाए और आगे चला जाए, अगले को मौका दिया जाए। तो कई लोग तो समझ जाते हैं, कुछ ऐसा होता है कि नाराज़ हो जाते हैं, तो ज़ाहिर अब हम मना तो किसी को नहीं कर सकते। क्या सुना रहे जनाब? तो मुझे प्यार नहीं था मेरे से, जब प्यार होता है तो कॉल नहीं लगती बंदा। तो चलिए जो अगर तैयार नहीं भी है तो सुना दीजिए जनाब। आप जो तैयार किया था आपने वही सुना दीजिए जो कुछ दिन पहले तैयार किया हो। चले मैं कुछ सुनाता हूँ, कुछ आप सुनाए। कबीर दास का है। हाँ। दुख में सिमरन हर कोई करे, सुख में करे तो दुख क्यों आए। हाँ। अगर आपको याद है तो सुनाए आगे। नहीं मुझे नहीं याद। मैं आपको एक बात बताऊं, ये जो आपने शायर का नाम लिया ना कबीर दास, ये इतने मुश्किल किस्म के शायर हैं ये लोग कि इनकी शायरी कभी कभी तो समझ में भी नहीं आती, यकीन कीजिए। हालांकि पढ़ते रहते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात एक शेर को मुतअद्दिद बार पढ़ना पड़ता है जब जाके समझ में आती है इन लोगों की शायरी। और मुझे मैं बिल्कुल बरमला इस बात का इकरार करूँगा कि इतनी मुश्किल शायरी मुझे याद भी नहीं होती। मुझे तो आसान याद नहीं होती, बड़ी मुश्किल से याद होती है। लेकिन ये कि चूँकि ज़ाहिर है शोरा हजरात हैं और इनकी शायरी भी मौजूद है, मेरे ख़्याल से अगर मैं गलत नहीं तो इनकी गज़लें भी हैं, लेकिन बहरहाल इनकी बड़ी मुश्किल वो है। तो ये मेरे नज़र से नहीं गुजरी जो आपने पढ़ी जनाब। तो चलें, शुक्रिया, आपकी आवाज़ सुन ली, आपसे बात होगी। चलिए बहुत तो सुन रहे हैं आपको, बहुत शुक्रिया, आपकी बहुत मोहब्बत जनाब। आप जब पढ़ते हैं तो बहुत लुत्फ आता है, जब पढ़ते हैं आप, आपकी बहुत मोहब्बत जनाब, अच्छा लगता है। हाँ ठीक है जी, सबको मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम जनाब, आपका सलाम सब तक पहुंच गया। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। जनाब जब आपसे बात कर रहा था औरंगजेब साहब को, तो एक गज़ल उनकी कबीर साहब की मैंने, कबीर दास साहब, हमन है इश्क मस्ताना हमन को होशियारी किया। तो जनाब अब आप इसे एक जुमले में देख लीजिए कि हम हैं इश्क के मस्ताने हमको होशियारी क्या। इतना मुश्किल जुमला जो है ना वो खैर ज़ाहिर है उर्दू है और ज़बान है, लेकिन जो इन लोगों की शायरी है इसको पढ़ना ही नहीं समझना ज़्यादा मुश्किल है जनाब। और मैं शामिल कर रहा था दाम हर मौज में है हल्का सदका में नाहंग। अब ये एक मिसरा है गालिब का, दाम हर मौज में है हल्का सदका में नाहंग, देखे क्या गुजरे है कतरे पे गौहर होने तक, आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब, आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब, दिल का क्या रंग करूं खून जिगर होने तक, दिल का क्या रंग करूं खून जिगर होने तक। ता क़यामत शब फ़ुरक़त पे गुजर जाएगी उम्र, ता क़यामत शब फ़ुरक़त में गुजर जाएगी उम्र, 7 दिन हम पे भी भारी हैं
सहर होने तक। 7 दिन हम पे भी भारी हैं सहर होने तक। हमने माना कि तगाफुल न करोगे, लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक। पर तो ए खूर से है शबनम को फना की तालीम, पर तो ए खूर से है शबनम को फना की तालीम। मैं भी हूँ एक इनायत की नज़र होने तक, मैं भी हूँ एक इनायत की नज़र होने तक। एक नज़र बेश नहीं फुर्सत हस्ती गाफिल, एक नज़र बेश नहीं फुर्सत हस्ती गाफिल। गर्मी बज़्म है एक रक्स शरर होते तक होने तक। गमे हस्ती का सद किससे हो जुज़ मर्ग इलाज, गमे हस्ती का सद किससे हो जुज़ मर्ग इलाज। शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक, शम्मा हर रंग में जलती है सहर होने तक। और जनाब इसका जो बहुत खूबसूरत शेर मुझे लगता है, आशिकी सब्र तलब और तमन्ना बेताब। दिल का क्या रंग करूं खून जिगर होने तक, दिल का क्या रंग करूं खून जिगर होने तक। और मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, कहा तंदूरी। मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लाए हो ले आओ जमी पर रख दो, आसमां लाए हो ले आओ जमी पर रख दो। जनाब SMS करने के लिए हमारा नंबर है 8881। अपने मोबाइल के पैगाम लिखिए वाले हिस्से में जाइए, SPR लिखिए, वक्फा दीजिए, अपना नाम, जगह का नाम और अपना पैगाम लिखिए और 8881 पर भेजकर हमारे साथ शामिल हो जाइए। उसके अलावा जनाब आप कॉल कर सकते हैं। कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 0315 0008824 0315 000 8824। परखना मत, परखने में कोई अपना नहीं रहता, किसी भी आईने में देर तक चेहरा नहीं रहता। परखना मत, परखने में कोई अपना नहीं रहता, किसी भी आईने में देर तक चेहरा नहीं रहता। बड़े लोगों से मिलने में हमेशा फासला रखना, जहाँ दरिया समंदर से मिला दरिया नहीं रहता। और खूबसूरत शेर है, हजारों शेर मेरे सो गए कागज की कब्रों में, हजारों शेर मेरे सो गए कागज की कब्रों में। अजब माँ हूँ कोई बच्चा मेरा जिंदा नहीं रहता, अजब माँ हूँ कोई बच्चा मेरा जिंदा नहीं रहता। मोहब्बत एक खुशबू है हमेशा साथ चलती है, मोहब्बत एक खुशबू है हमेशा साथ चलती है। कोई इंसान तन्हाई में भी तन्हा नहीं रहता, कोई इंसान तन्हाई में भी तन्हा नहीं रहता। और वो जो मैं राहत इंदौरी को पढ़ रहा था कि मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लाए हो ले आओ जमी पर रख दो, मेरे हुजरे में नहीं और कहीं पर रख दो। आसमां लाए हो ले आओ जमी पर रख दो। अब कहाँ ढूंढने जाओगे हमारे कातिल, अब कहाँ ढूंढने जाओगे हमारे कातिल। अब तो कत्ल का इल्ज़ाम हम ही पर रख दो, अब तो कत्ल का इल्ज़ाम हम ही पर रख दो। मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, मैंने जिस ताक पे कुछ टूटे दिए रखे हैं, चांद तारों को भी ले जाओ वहीं पर रख दो, चांद तारों को भी ले जाओ वहीं पर रख दो।
जनाब राहत इंदौरी हमारे साथ थे, उनको शामिल किया और कॉल करने के लिए नंबर है हमारा 0315008824 0315008824। और आज चूँकि 2 घंटे का प्रोग्राम है तो जनाब वो लोग जो दोबारा कॉल करना चाहते हैं वो भी कॉल कर सकते हैं। वैसे तो हम जनाब शामिल नहीं करते डबल कॉल, लेकिन आज हफ्ते के दिन हम ये कॉल शामिल करते हैं। ताहिरा मसूद हमारे साथ फेसबुक पर शामिल हुई, कहती हैं इश्क में ज़ब्त का ये भी कोई पहलू होगा, इश्क में ज़ब्त का ये भी कोई पहलू होगा, जो मेरी आंख से टपका तेरा आंसू होगा, एक पल को तेरी याद आए तो मैं सोचता हूँ, ख्वाब की दश्त में भटका हुआ आहू होगा। भटके हुए आहू को फिर सूए हरम ले चल। जनाब इश्क में ज़ब्त का ये भी कोई पहलू होगा, जो मेरी आंख से टपका तेरा आंसू होगा, एक पल को तेरी याद आए तो मैं सोचता हूँ, ख्वाब की दश्त पे भटका हुआ आहू होगा, तुझको महसूस करूँ मस न मगर कर पाऊँ, मस छूने को कहते हैं जनाब, तुझको महसूस करूँ मस न मगर कर पाऊँ, क्या खबर थी कि तू एक पैकरे खुशबू होगा, वाह क्या खबर थी कि तू एक पैकरे खुशबू होगा। अब समेटा है तो फिर मुझको अधूरा ना समेट, अब समेटा है तो फिर मुझको अधूरा ना समेट, ज़ेर सर संग ना होगा मेरा बाजू होगा, ज़ेर सर संग ना होगा मेरा बाजू होगा। मुझको मालूम न थी हिजर की ये रम्ज़ कि तू, रम्ज़ जनाब राज को कहते हैं। और जनाब इसको मुकम्मल करते हैं, पहले कॉल ले रहे हैं जनाब, देखते हैं कौन कहाँ से हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। जी शेर अली बात कर रहा हूँ मंगापुर से। जी शेर अली सर अगर आपकी इजाजत हो तो मैं गजल भी इन्हीं को सुनाना चाहता हूँ, हिबांशी बाबरा का। ये वर्षन में बहुत खूबसूरत है, तो दिल कर रहा है कि आपके प्रोग्राम में इसे शामिल करूँ, लेकिन इससे पहले वो जो मैं 2 शेर भूल गया हूँ, उसके दूसरा शेर अगर आप कहें तो मैं वो भी सुना दूं ताकि वो कसर पूरा हो जाए। जी बिल्कुल। मैं जिसे जोड़ के रखती थी कमाई की तरह, मैं जिसे जोड़ के रखती थी कमाई की तरह, और ताल्लुक उसे लगता था बुराई की तरह, अब मुझे आंख दिखाता है तो दुख होता है, अब मुझे आंख दिखाता है तो दुख होता है, कल जिसे प्यार किया था सगे भाई की तरह। वाह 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 वाह, क्या बात है जनाब। और अगर मैं आपको ये सुनाने नहीं देता तो शेर चुपता रहता है कसक की तरह। ये अगर आप मुझे सुनाने नहीं देना सर पूरी रात में बेचैन रहता, क्योंकि मुझे एक आदत है जी, मुझे जिस चीज की मैं जी मैं समझ सकता हूँ। और उसमें होता ये, वो कहते हैं ये खलिश दिल की दिल में दबी रह गई, जिंदगी में तुम्हारी कमी रह गई, एक मैं एक तू एक और क्या था, एक मैं एक तू एक और एक ख्वाब था। इस पर मुझे क्या था ना, एक मैं तू पर मैं हूँ तुम हो एक दुनिया है तौबा है, सारा आलम देख रहा है तौबा है, ये अमरीन नसीब जानवर। जी बिल्कुल, ध्यान में आकर बैठ गए हो तुम भी ना, मुझको ऐसे देख रहे हो तुम भी ना। सर ये बताइए, आपने प्रोग्राम की शुरुआत में गजल सुनाई थी, वो किसकी थी? कौन सी? आज के प्रोग्राम में जी कौन सी वाली गजल? पहले वाली गजल जो आपने सुनाई थी। 2-3 सुनाई थी मैंने तो प्रोग्राम के शुरू में। उसका मुझे एक शेर याद आ रहा है, वो मैंने क्योंकि पे सुना था ना, मेरा प्रोग्राम शुरू में नहीं सुना था ना आपका। कुछ शिद्दतों से वो मेरे सर पे सवार था, पता नहीं सब बता रहे थे, वो गजल शेर था। तो अगर आपको याद है तो बताएं। या मैं किसी डिस्टर्ब में भेजा होगा। आज की बात है जी, आज शुरू प्रोग्राम की पहली थी क्या? मैं असल में से रास्ते में हाथ छोड़ के दुनिया से डर गया एक शख्स, मेरे वास्ते जिंदा ही मर गया। ये इसी बेर में था बिल्कुल। जिन शिद्दतों से वो मेरे सर पे सवार था। हाँ, ये नून मीम राशिद की गालिबन।
نون میم راشد صحیح ہے. اچھا مجھے بہت اچھا لگا. میں آپ کو چیک کر کے بتاؤں، لیکن میرا خیال ہے نون میم راشد کیا، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے. پھر یہ ہے کہ دلے سے مبتلا ہوا تیری ملال میں، ہاں دلے سے مبتلا ہوا تیری ملال میں، ہاں زلفیں سفید ہو گئی 19 سال میں. واہ. ہاں ایسے وہ رو رہا تھا میرا حال دیکھ کر، ایسے وہ رو رہا تھا میرا حال دیکھ کر، آیا ہوا ہوں جیسے کسی انتقال میں. یہ بات جانتی ہوں مگر مانتی نہیں، یہ بات جانتی ہوں مگر مانتی نہیں، دن کٹ رہے ہیں آج بھی تیری خیال میں. دن کٹ رہے ہیں آج بھی تیرے خیال میں، تیرے سوری ہاں دن کٹ رہے ہیں آج بھی تیرے خیال میں. ایک بار مجھ کو اپنے نیک بانی سونپ دے، ایک بار مجھ کو اپنے نیک بانی سونپ دے، نیک بانی سونپ دے. واہ. تے گزار دوں گی تیری دیکھ بھال میں. یہ سر کیا ہو گیا، میں مسٹیک کر رہا ہوں کیا، یا صحیح پڑھ رہا ہوں؟ مجھے نہیں، آپ پڑھیے، کوئی مسئلہ نہیں، آپ پڑھتے رہیے. وہ تو سوال پوچھ کر آگے نکل رہا، وہ تو سوال پوچھ کر آگے نکل رہا، اٹکی ہوئی ہوں میں مگر اس کے سوال میں، اٹکی ہوئی ہوں میں مگر اس کے سوال میں. یہ بھی دیوانشی بابرا کا ہے. ہاں صحیح جناب. یہ جو پڑھ رہی تھی نا، تو جو صدر مشاعرہ کون جو اسٹیج سیکرٹری تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی آپ نے غزل کب لکھی؟ تو اس نے کہا 2 سال پہلے. تو اس نے کہا اب آپ کی عمر 21 سال ہوگی. تو سب سے بے اختیار ہنس پڑے، کیونکہ اس نے 19 سال کا کہا تھا نا. صحیح. بال سفید ہو گئے 19 سال میں. واہ واہ واہ. ہاں زلفیں سفید ہو گئی 19 سال میں. تو انہوں نے یہ کہا، تو اس نے پوچھا کہ آپ نے لکھی؟ 2 سال پہلے. بہت اچھا ہے، بہت اچھی، بہت اچھا جناب. بہت شکریہ شیر علی آپ کا کہ آپ پروگرام میں شامل ہوئے اور ہمارے ساتھ جناب آپ نے شاعری بھی بانٹی. بڑے دنوں بعد تشریف لائیں آپ. تو میں بس یہی کہوں گا کہ یہ غیر حاضریاں جو ہیں یہ اچھی نہیں ہیں. وہ کیا کہتے ہیں، ان بارشوں سے دوستی اچھی نہیں فراز، ان غیر حاضریوں سے دوستی کچا تیرا مکان ہے کچھ تو خیال کر. تو ان غیر حاضریوں سے دوستی اچھی نہیں ہے جناب. بہت شکریہ شیر علی. بالکل. بہت شکریہ. اللہ حافظ. اور جناب ایک کال اور ہے 0315000824 پر. دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہلو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جناب کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں تو جانتا ہوں لیکن سننے والوں کے لیے. حمید گل بات کر رہا ہوں سر. حمید گل بات کر رہا ہوں راولپنڈی سے. جناب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، اللہ کا بہت کرم ہے جناب. آپ لوگوں کی محبت ہے. کیا سنا رہے ہیں؟ ہاں میں آپ کو اپنی نظم بھی سناؤں گا. ہاں ارشاد. اس سے پہلے غزل سناتے ہیں آپ کو علیم طاہر صاحب کی. ہاں. کہتے ہیں کہ مکمل زندگی کی ہر ضرورت کون کرتا ہے، مکمل زندگی کی ہر ضرورت کون کرتا ہے، میرے اللہ کی طرح حکومت کون کرتا ہے، میرے اللہ کی طرح حکومت کون کرتا ہے. اور یہاں تو فیصلے جھوٹے ثبوتوں پر بھی ہوتے ہیں، یہاں تو فیصلے جھوٹے ثبوتوں پر بھی ہوتے ہیں. واہ. سزا ملتی ہے کسی کو، شرارت کون کرتا ہے. ہاں سزا ملتی ہے کسی کو، شرارت کون کرتا ہے. ہاں ہوائیں مچھلیاں موجے شجر، برگو حجر پنچھی. واہ. دوبارہ پڑھیے. ہوائیں مچھلیاں موجیں شجر، برگو حجر پنچھی. واہ واہ واہ. یہاں ان کے سوا عبادت کون کرتا ہے. واہ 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 واہ. بہت اچھا ہے. ہوائیں مچھلیاں موجے شجر، برگو حجر
पंछी जहाँ इनके सिवा इबादत कौन करता है, और जहाँ जुल्म सितम होगा वहाँ बागी तो उभरेंगे। जहाँ जुल्म सितम होगा वहाँ बागी तो उभरेंगे। कहीं भी बेसबब किसी से बगावत कौन करता है। वाह वाह। कहीं भी बेसबब किसी से बगावत कौन करता है। और शेर देखिएगा कि पसंद आए तुम्हें झुमके तो ले लेना, तो पसंद आए तुम्हें झुमके तो लेना भी जरूरी था। वाह वाह। पसंद आए तुम्हें झुमके तो लेना भी जरूरी था। तो लेना भी जरूरी था। हाँ, पसंद आए तुम्हें झुमके तो लेना भी जरूरी था। वाह वाह वाह। तबीयत में नवाबी हो तो कीमत कौन करता है। तबीयत में नवाबी हो तो कीमत कौन करता है। वाह वाह। और मोहब्बत की तमन्ना है तो चुन कांटे जमाने के। मोहब्बत की तमन्ना है तो चुन कांटे जमाने के। मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत कौन करता है। मोहब्बत करने वालों से मोहब्बत कौन करता है। और मक्ता देखिए क्या खूबसूरत मक्ता है कि अदाकारी करो घर में जरा सी तंग दस्ती की। अदाकारी करो घर में जरा सी तंग दस्ती की। ए ताहिर जान जाओगे कि खिदमत कौन करता है। वाह वाह वाह। पसंद आए तुम्हें झुमके तो कीमत क्या। वाह वाह वाह, बहुत उम्दा। हाँ, पसंद आए तुम्हें झुमके तो लेना भी जरूरी था। तबीयत में नवाबी हो तो कीमत कौन करता है। कीमत कौन करता है। अपनी दवा के वास्ते पैसे थे जेब में, हाँ, और मैं खरीद लाया गजरे तेरेड़ियाँ। हाय हाय हाय। तो मैं आपको नज़्म सुनाता हूँ जिसका तो कीमत कौन करता है। तबीयत में कीमत कौन करता है। शायर अलीम साहब बड़े खूबसूरत लहजे के शायर हैं, हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं। जनाब जनाब। इनकी शायरी में आपसे कुछ शेयर कर दूंगा। हाँ बिल्कुल जनाब बिल्कुल। मेरी एक नज़्म है ताज़ा जिसका उन्वान है बाज़गश्त। बाज़गश्त। हाँ, शायद मैं आपको किसी मोड़ पे ले जाऊं। हाँ, बेतुके से अल्फाज हैं बारक देखिए कि नहीं मालूम पर जाने क्यों। नहीं मालूम पर जाने क्यों एक उम्र के बाद भी वो बच्चा जो ऐन लड़पन के किसी मोड़ पर या फिर शायद जवानी के मेले में वक्त के जमेले में कहीं खो गया था, वो अक्सर मुझको आवाज देता है। एक सदाए बाज़गश्त की गूंज है मेरे अंदर, कोई कुर्लाती गूंज है मेरे अंदर। वाह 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 वाह। कोई कुर्लाती गूंज है मेरे अंदर। मुस्तफा साहब देखिएगा कि ऐसा लगता है जैसे कल ही की बात हो। ऐसा लगता है जैसे कल ही की बात हो। वो हर लम्हा मेरे अंदर अब भी साकिन है। ऐसा लगता है जैसे कल ही की बात हो। वो हर लम्हा मेरे अंदर अब भी साकिन है, मगर इन लम्हों में मैं कहीं नहीं हूँ। मगर इन लम्हों में मैं कहीं नहीं हूँ, या फिर शायद मैं यहीं कहीं हूँ। वो बच्चा मेरे ताकुब में है अब तक, मैं उससे भागूंगा कब तक। मैं उससे भागूंगा कब तक। वाह अच्छा। हाँ, वो बच्चा मेरे ताकुब में है अब तक, मैं उससे भागूंगा कब तक। वो मैं जब भी कभी पीछे मुड़ के देखता हूँ तो मेरे पीछे छुप जाता है किसी साए की मानिंद। तब मुझे बचपन की कहानी का वो कुछ हिस्सा याद आता है जो दादी सुनाती थी। हाँ, वही जो नानी सुनाती थी। पीछे मुड़कर मत देखना वरना तुम पत्थर के हो जाओगे। तुम खो जाओगे।
वाह, तुम खो जाओगे जनाब। ये एक बार गश्त है। और आपकी इस बार गश्त पे मैं कोशिश करूंगा कि मैं अमजद साहब की नज़म है अली ज़ीशान के नाम, जिन्होंने अपने बेटे के नाम गज़ल की थी, वो आपको प्रोग्राम के आखिर में सुना सकूं तो मैं कोशिश करूंगा जनाब, अगर मुमकिन हुआ तो ज़रूर सुनूंगा। नहीं, जरूर सुनाइएगा। मैं सुन रहा हूँ प्रोग्राम आपका, दूसरा हिस्सा। पहला हिस्सा मैं आपका जो है वो सुनता जरूर हूँ, लेकिन वो जब आपको प्रोग्राम खत्म होगा उसके बाद सुनेंगे। चलिए जनाब, आपकी मसरूफियात ऐसी होती है। जी बिल्कुल, मैं पूछ रहे हैं। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़। और जनाब हम दायरा मसूद की भेजी हुई शायरी पढ़ रहे थे। मुझको मालूम न थी हिजर की ये रम्ज़ कि तू जब मेरे पास ना होगा तो हर सू होगा। इस तबक्का पे मैं अब हश्र के दिन गिनता हूँ, हश्र में और कोई हो कि ना हो तू होगा। अहमद नदीम कासमी साहब की शायरी तहर आपने भेजी, बहुत शुक्रिया, आपकी बहुत मोहब्बत। और कुछ और भी आपने भेजा, लेकिन गालिबन अब वो मुझे नज़र नहीं आ रहा, पहले तो नज़र आ रहा था। शाहिद खान हैं जनाब शारजा दुबई से, कहते हैं कैसे हैं आप? जी बिल्कुल मैं ठीक हूँ शाहिद साहब। कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दुबई शारजा से शाहिद खान, आपकी आवाज़ में, आपके अल्फाज में बहुत प्यार और बहुत मोहब्बत। जनाब मोहब्बत आपकी समात में है, इसलिए आपको आवाज़ अच्छी लगती है। अब रह गई बात अल्फाज, तो अल्फाज कब कहाँ हमारे, हम तो दूसरों के लिखे हुए अल्फाज आपके गोश्त गुजार करते हैं। शाहिद साहब हो सकता है, देखिए जनाब, शायद आपके पास कुछ अरसे में चक्कर लगे तो दुबई आपके पास चक्कर लगाएंगे जनाब। और अली ज़ीशान की बात की जनाब, तो आपको अमजद साहब की नज़म आपके नज़र कर रहा हूँ कि मेरे बेटे ने आंखें एक नई दुनिया में खोली हैं, मेरे बेटे ने आंखें एक नई दुनिया में खोली हैं, उसे वो ख्वाब कैसे दूँ जिन्हें ताबीर करने में मेरी ये उम्र गुजरी है। उसे वो ख्वाब कैसे दूँ जिन्हें ताबीर करने में मेरी ये उम्र गुजरी है। मेरी ताज़ीम की खातिर वो इनको ले तो ले शायद, मेरी ताज़ीम की खातिर वो इनको ले तो ले शायद, मगर जो ज़िंदगी उसको मिली है उसके दामन में, मगर जो ज़िंदगी उसको मिली है उसके दामन में, हमारे अहद की कदरें तो क्या यादें भी कम कम हैं, हमारे अहद की कदरें तो क्या यादें भी कम कम हैं। हमारे अहद की कदरें तो क्या यादें भी कम कम हैं, अनोखे फूल हैं उसके निराले उसके मौसम हैं, अनोखे फूल हैं उसके निराले उसके मौसम हैं। खुद अपनी मौज की मस्ती में बहना चाहता है वो, खुद अपनी मौज की मस्ती में बहना चाहता है वो, नई दुनिया नए मंजर में रहना चाहता है वो। समझ में कुछ नहीं आता उसे कैसे बताऊं मैं, ज़मीन पर आज तक जितने भी आदमजाद आए हैं, ज़मीन पर आज तक जितने भी आदमजाद आए हैं इसी मुश्किल से गुजरे हैं, इसी मुश्किल से गुजरे हैं। ज़मीन पर आज तक जितने भी आदमजाद आए हैं इसी मुश्किल से गुजरे हैं, इन्हीं रस्तों में उलझे हैं, इसी मंजिल से गुजरे हैं, इसी मंजिल से गुजरे हैं। और फिर कहते हैं जनाब अमजद साहब के अज़ल से आज तक जितने मोहब्बत करने वाले हैं, अज़ल से आज तक जितने मोहब्बत करने वाले हैं, सभी की एक कहानी है, सभी की एक कहानी है। अज़ल से आज तक जितने मोहब्बत करने वाले गुजरे हैं, सभी की एक कहानी है, नई लगती तो है लेकिन हकीकत में पुरानी है, नई लगती तो है लेकिन हकीकत में पुरानी है। उसे कैसे बताऊं कि मेरे बाप की बातें मुझे भी एक ऐसे वक्त का अहवाल लगती थी जो एक भूला फसाना था, मैं उसकी जेब के मतरूक सिक्कों को कहाँ रखता। खूबसूरत बात जनाब,
اسے کیسے بتاؤں کہ میرے باپ کی باتیں مجھے بھی ایک ایسے وقت کا آوال لگتی تھی جو ایک بھولا فسانہ تھا. میں اس کی جیب کے متروک سکوں کو کہاں رکھتا کہ یہ میرا زمانہ تھا. نئے بازار تھے میرے، کرنسی اور تھی میری. نئے بازار تھے میرے، کرنسی اور تھی میری. وہ بستی اور تھی میری، وہ بستی اور تھی میری. مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید. مگر پھر یہ کھلا مجھ پر نیا کچھ بھی نہیں شاید. ازل سے ایک منظر ہے، فقط آنکھیں بدلتی ہیں. میری نظروں کا دھوکہ تھا کہ یہ چیزیں بدلتی ہیں. اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی تک اس تک نہیں پہنچا. اسے کیسے بتاؤں میں کہ یہ عرفان کا لمحہ ابھی تک اس تک نہیں پہنچا. مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں گی. اسے بھی اپنے بیٹے کو مگر جس وقت پہنچے گا اسے بھی اپنے بیٹے کو یہی قصہ سنانے میں یہی دشواریاں ہوں گی کہ وہ بھی تو کچھ اپنی بات کہنا چاہتا ہوگا. کہ وہ بھی تو کچھ اپنی بات کہنا چاہتا ہوگا. نئی دنیا نئے منظر میں رہنا چاہتا ہوگا. بس اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہوگا. بس اپنی ذات کی مستی میں بہنا چاہتا ہوگا. بس اپنی ذات کی مستی میں. اور جناب حمید گل صاحب کہتے ہیں سلامت رہیں، ہمیشہ فیس بک پر شامل ہوئے. اور آپ نے کہا امجد صاحب کی جو میں ابھی علی ذیشان کا نام پڑھ رہا تھا، خوبصورت نظم، واہ واہ. اور طاہرہ مسعود ہمارے ساتھ شاعری لے کر آئی. تنویر قبول صاحب ہمارے ساتھ شامل ہوئے پروگرام میں، کہتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. تنویر صاحب پہلی دفعہ آپ کا نام پڑھ رہے ہیں جناب، امید کریں گے کہ آپ بھی کوئی شاعری ہمارے لیے لے کر آئیں تنویر صاحب. اور طاہرہ مسعود نے غزل ہمارے ساتھ بانٹی ہے، بھاری ہے کوئی زندگی اس کو اٹھا کے لا. اب مجھے یاد آ گیا اس پہ، کہتے ہیں عمر رفتہ کبھی لوٹتی نہیں، جا میں کدے سے میری جوانی اٹھا کے لا. بھاری ہے کوئی زندگی اس کو اٹھا کے لا، اس تیر غم کو زہر سے جا کے بجھا کے لا. ہم نے یہ کب کہا ہے کہ چہرہ گلال کر، واہ واہ واہ. ہم نے یہ کب کہا ہے کہ چہرہ گلال کر، بے شک تو ایک رومال سے چہرہ چھپا کے لا. بے شک تو ایک رومال سے چہرہ چھپا کے لا. مقصد فقط یہی ہے کہ کچھ روز کے لیے اپنے شہر میں ہم کو بھی تھوڑا گھما کے لا. مقصد فقط یہی ہے کہ کچھ روز کے لیے اپنے شہر میں ہم کو بھی تھوڑا گھما کے لا. شمع کی لو کو ہاتھ کے گھونگھٹ میں لے چھپا، واہ بہت خوبصورت جناب. شمع کی لو کو ہاتھ کے گھونگھٹ میں لے چھپا، واہ واہ واہ. آنکھوں کے ایک سرور کا شربت پلا کے لا. آنکھوں کے ایک سرور کا شربت پلا کے لا. یہ شوق میں قدا ہی ہے بیمار دل کو غم. یہ شوق میں قدا ہی ہے بیمار دل کو غم. تو اپنے غم کی آہ کا کچھ بھی ملا کے لا. تنتے ہیں تار تار سے تیرے وجود میں، تنتے ہیں تنا ہوا جناب. تنتے ہیں تار تار سے تیرے وجود میں، چاہ کے خمار ربط کے سر تو بجا کے لا. بیٹھے ہیں تیرے شوق پہ پہرے یہ خوف کے، بیٹھے ہیں تیرے شوق پہ پہرے یہ خوف کے، اپنی سپاہ ذات سب دل سے سلا کے لا. آدھے خیال سے کبھی مقصد نہیں ہوا، واپس تو جا اور آپ کو خود سے منا کے لا. تجھ کو بھی درد ذات کے شعلے سے گھیر لیں، تجھ کو بھی درد ذات کے شعلے سے گھیر لیں، تو بھی تڑپ تڑپ کے خودی کو منا کے لا. یہ نین و نقش غازہ و لالی یہ بانک پن، یہ نین و نقش غازہ و لالی یہ بانک پن، چہرے کو سادگی سے تو اپنے سجا کے لا. طاہرہ بہت اچھا ہے، بہت اچھا انتخاب جناب.
یہ نین و نقش غازہ و لالی، یہ بانک پن چہرے کو سادگی سے تو اپنے سجا کے لا، تجھ کو ہی شوق ہے نہ کہ دل بھول جائے گا، ہمت تو کر تو اپنا دل مجھ کو بھلا کے لا۔ واہ، بہت اچھا جناب، بہت اچھا انتخاب عمار یاسر کو آپ نے لکھا جناب۔ اور حمید گل صاحب شامل ہوئے، کہتے ہیں اسے دامن چھڑانا تھا مجھے وعدہ نبھانا تھا، مجھے تم سے محبت ہے اسے بس یہ بتانا تھا، اسے دامن چھڑانا تھا مجھے وعدہ نبھانا تھا، مجھے تم سے محبت ہے اسے بس یہ بتانا تھا۔ جناب آپ نے اپنا شعر ہمارے ساتھ بانٹا۔ اور تنویر قبول کہتے ہیں جناب تم جب آؤ گی تو کھویا، واہ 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 جناب، جون ایلیا کیا بات ہے، تم جب آؤ گی تو کھویا ہوا پاؤ گے مجھے، میری تنہائی میں خوابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے کو سجانے کی تمنا ہے تمہیں، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، میرے کمرے میں کتابوں کے سوا کچھ بھی نہیں، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے جس میں رمز کا مارا ہوا ذہن، ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر، ان میں ایک رمز ہے جس میں رمز کا مارا ہوا ذہن، مجدہ عشرت انجام نہیں پا سکتا، زندگی میں کبھی آرام نہیں پا سکتا، زندگی میں کبھی آرام نہیں پا سکتا۔ اور جناب پروگرام کے آخری کچھ منٹ ہیں بالکل، ہمارا آپ کے ساتھ ابھی غالباً 10 منٹ تک کا اور ساتھ ہوگا ہمارا جناب، آپ کے ساتھ ہم ہوں گے پروگرام میں۔ ایک کال لیتے ہیں جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ۔ ہیلو، السلام علیکم، عرفان سلیم مغیر کراچی سے۔ وعلیکم السلام جی عرفان سلیم۔ میں سناؤں گا آج آپ کو راحل فاروق کی ایک غزل۔ جی۔ تم جو کہو مناسب، تم جو بتاؤ سو ہو، تم جو کہو مناسب، تم جو بتاؤ سو ہو، اب عشق ہو گیا ہے میری بلا سے جو ہو، دیتے عاشقی میں خطرہ ہے جان کا بھی، دیتے عاشقی میں خطرہ ہے جان کا بھی، نیت ملاحظہ ہو ہم نے کہا چلو ہو، نازک سا آپ جینا پر کھیل کھیل ہی میں، دوبارہ بولیے، نازک سا نازک تھا آپ جینا پر کھیل کھیل ہی میں، پر کھیل کھیل ہی میں، چوٹے سی پڑ گئی ہے پتھر تڑک کے دو ہو، واہ واہ، لے جائے گی کسی دن دل کی عمارت آخر، لے جائے گی کسی دن دل کی عمارت آخر، کچھ گھر پہ بھی توجہ اے گھر کے باسیوں ہو، اس گھر پہ بھی توجہ ہے گھر کے باسیوں ہو۔ مدت کے بعد ان سے باتیں ہوئی بھی تو کیا، مدت کے بعد ان سے باتیں ہوئی بھی تو کیا، ہم بے وفا تھے اچھا تم با وفا ہو، او ہو، پوچھے میں جو بظاہر فریاد ہے گدا کی، پوچھے میں جو بظاہر فریاد ہے گدا کی، شاید وہ تک سنانا مقصود آپ کو ہو، آخری شعر ہے، کرتے ہیں بات اس سے کہتے ہیں حال تیرا، کرتے ہیں بات اس سے کہتے ہیں حال تیرا، تو کم چھری تلے لے راحل صبح تو ہو، تو کچھ آخری میں سے دوبارہ پڑھیے۔ کرتے ہیں بات اس سے کہتے ہیں حال تیرا، دوبارہ پڑھیے اس کو، آپ کچھ تھوڑا سا غلط پڑھ رہے ہیں ایک لفظ۔ ہاں، کرتے ہیں بات اس سے کہتے ہیں حال تیرا، کہتے ہیں، کہتے ہیں، کاف اور ہی، ٹھیک ہے، کہتے ہیں، ٹھیک ہے، ہاں رہنمائی کے لیے۔ کرتے ہیں بات اس سے
کہتے ہیں حال تیرا، تو دم چھری سے لے لے راحل صبح تو ہو. کچھ دم چھری سے لے لے راحل صبح تو ہو. واہ. جناب بس ختم ہوئی. چلیے بہت شکریہ عرفان، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ اللہ. اور جناب طاہرہ، آپ نے کہا کہ جو اوپر نے پڑھی تم جب آؤ گی، تنویر صاحب نے جو شیئر کی تھی، جی بالکل جو ایریا کی ہے. ایک اور کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہمارے ساتھ. ہیلو. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک جناب. کون کہاں سے ہے ہمارے ساتھ؟ میں شعیب بات کر رہا ہوں کراچی سے. شعیب جی جی شعیب صاحب. جی آپ کی بس باتیں سنتے ہیں، کوئی شعر و شاعری سنتے ہیں، بس دل کو سکون ملتا ہے. ابھی آپ کیا سنا رہے ہیں؟ سر ہمیں آتا ہوتا تو ہم نے کہا کہ سر آپ سے حال و حال پوچھ سکتے ہیں، اور کیا. ہمیں اتنے شعر و شاعری کا کوئی عاشق مزاج ہوئے ہیں. آپ پروگرام نہیں، شعر و شاعری سے عاشق مزاج کو نہیں آتی. اچھا، تو آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم خراب ہیں. اچھا جناب، چلیے مان لیا ہم نے. نہیں ہم آپ کو یہ تو نہیں کہا کہ آپ خراب ہیں جناب. اب خیر کیا کہیں آپ کو. چلیے، آپ کی بہت محبت کے آپ پروگرام میں شامل ہوئے، لیکن اگر آپ کوشش کریں گے تو آپ کو بھی آ جائے گی شعر و شاعری. یہ کوئی مشکل کام نہیں تھوڑی ہے. ویسے کبھی کبھار ہم بھی بول دیتے ہیں، ویسے یعنی کہ کبھی عادت کی ہو. ویسے آپ ذرا سر کر رہے تھے شعر و شاعری، ہم سن رہے تھے، میں نے کہا چلے اچھا چلیے. یاد ہی کرنے، کیا پتا. آپ کی بہت محبت کہ آپ نے وقت نکالا ہمارے لیے، پروگرام میں تشریف لائے، اور امید کرتے ہیں کہ آہستہ آہستہ پروگرام سنتے سنتے آپ کو بھی شعر و شاعری کا کچھ نہ کچھ شوق ضرور ہو جائے گا. جناب آپ کی بہت محبت. شعیب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. اللہ حافظ. تنویر قبول صاحب نے کہا مانگنا ہی چھوڑ دیا ہم نے، وقت کسی سے کیا پتا، ان کے پاس انکار کا وقت نہ ہو. پتہ نہیں یہ تنویر صاحب جو ہیں وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. ایک اور کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے. ہیلو. ہاں السلام علیکم. اور جی آپ نے اجازت دی تھی دوبارہ کال کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کر سکتے ہیں. 2 گھنٹے میں جناب بالکل کر سکتے ہیں، 2 گھنٹے والے پروگرام میں. جناب ارشاد. شکریہ. ہاں تو ایک شعر سنا رہا ہوں، اس کا آپ مجھے بتا سکتے ہیں یا بتا دینا کل پھر کبھی کیسے کس کی نظم ہے، کس کی غزل ہے، کس نے لکھا ہے یہ. وہ ایسا ہے کہ سپاہی میرے خلاف، حاکم میرے خلاف. سپاہی میرے خلاف، حاکم میرے خلاف. جناب ملتی نہیں پھر بھی گواہی میرے خلاف. ہاں آئی تھنک یہ اگر میں ایم ناٹ رانگ، مجھے جہاں تک یاد پڑا یہ راحت اندوری صاحب شاید. میں بہرحال پہ چیک کر کے بتاؤں گا. جناب آپ جاری رکھیے. ہاں حاکم میرے خلاف، نہیں سپاہی میرے خلاف، حاکم میرے خلاف، پھر بھی نہیں ملتی گواہی میرے خلاف. اور میرے سر سے صاحبان کھینچ کر، سوری چلے یہ آپ نے مجھے بتا دیا، میں ان کو پڑھوں گا. نہیں یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ رضی حیدر صاحب غالباً، میں آپ کو پھر بھی دیکھ کے بتاؤں گا. حاکم میرے خلاف، سپاہی میرے خلاف، رضی حیدر غالباً میرے پاس جو آ رہا ہے اس وقت میں دیکھ رہا ہوں تو خواجہ راضی حیدر، خواجہ راضی حیدر صاحب. جناب ہاں بالکل یہی ہے. شکریہ جی، بہت شکریہ. بہت لطف آ رہا ہے جی ان کا. پنڈی والے بھائی جو ہیں ان کا کلام بڑا اچھا تھا. جی وہ شاعر ہے اور مستند شاعر ہیں جناب. وہ ان کی بہت محبت کہ وہ اتنی دور سے تشریف لاتے ہیں اور ہمیں عزت بخشتے ہیں اس پروگرام میں شامل ہو گئے. جناب ہاں جی بہت اچھے پیش کرتے ہیں اور اللہ انہیں صحت دے، خوش رکھے. آمین جناب. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جناب. اور حاکم میرے خلاف، سپاہی میرے خلاف، جی راضی حیدر صاحب کی ہے جو میں نے اب تک دیکھا ہے. میرے خیال سے میں غلط بھی ہو سکتا ہوں. ایک اور کال ہے جناب، دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. غلام صدیق بول رہا ہوں، اولڈ گولی مارگ. جی غلام صدیق، جلدی سے کہیے کیا سنا رہے ہیں.
ایک تو آئے بہت دن بعد صاحب کا ایک شعر سنا تھا. ایک تو آئے بہت دن بعد اور آئے بھی آخری وقت میں. ہاں سر کیا کریں, ابھی پہنچا ہوں میں, میری ڈیوٹی زیادہ لمبی ہے. اچھا چلیے کوئی بات نہیں کوئی بات نہیں. ہاں شاہ صاحب کا ایک آج شعر سناتا ہوں سر. جی ارشاد. تسیں چنڈ چوڈیاں جو ابری توں ہاں ہاں چودھویں رات کے چاند پہ کہاں لے جاتے ہو میاں میں. ہاں دوبارہ پڑھیے. چنڈ چوڈیاں جو ابری توں سو سو کری سنگار پلکن پاریاں پریاں سی توڑی ہیلا کری ہزار. پلکن پاریاں پریاں سی توڑی ہیلا کری ہزار. چنڈ تنجی سجی جمال مجھے دل بھر جو دم نہ لئی ہکڑو. صحیح پورا. اور اس کا مطلب تو بتائیے. چند چودھری مطلب چودھری کو جو چاند ابھرتا ہے نا, چاند چودھری کو وہ ابھرتا ہے تو اس کو بولا ہے بھلے تو 100 کر سنگار. ہاں تو پلک نہ پانے پھر جی ایک پلک بھی نہیں ہمارے مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں ہو سکتا. ہاں جناب بہت شکریہ غلام صدیق. ہاں جی جی بہت شکریہ جناب. اگر میں غلام صدیق کی بات کو سم اپ کروں تو میں صرف اتنا کہوں گا کہ چودھویں کے چاند سے شاہ صاحب کہتے ہیں کہ تو 100 سنگار بھی کر لے تب بھی میرے آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی تک نہیں پہنچ سکتا ہے. کال اور جناب دیکھتے ہیں کون کہاں سے. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا لگی خیریت ہے؟ ہاں کون صاحب ہیں ہمارے ساتھ؟ ہمارا نام عبد المتین ہے, میں سلطان آباد سے بات کر رہا ہوں. اور میں خود جو ہے ڈرائیونگ کرتا ہوں خود, تو اس کے شعر و شاعری کے علاوہ میں کچھ بات اور کرنا چاہتا ہوں. اور کوئی بات آپ نہیں کر سکتے. میں صرف آپ سے یہ کہوں گا جناب کہ جو کام آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ 888 پہ آپ اس کا میسج کر دیجیے. ٹاپک کے بارے میں کچھ بات کرنا چاہتا تھا. نہیں ٹاپک تو یہی ہے کہ آپ نے صرف شاعری سنانی ہے جناب. نہیں ٹرافک جو ہے نا گاڑی. جی ٹریفک کے بارے میں. اچھا جناب اس کے لیے انظار پروگرام کرتے ہیں شام کو 4 بجے جو ٹریفک کی متعلق ہوتا ہے. آپ اگر کچھ سجیشن یا کوئی تجویز دینا چاہتے ہیں تو 888 پر آپ SMS کر سکتے ہیں, تو وہ وہاں پہ آپ کی شکایت سن لی جائے گی جناب. دیکھ لیتے ہیں جو ان کو غنیمت ہے یہ بھی ایک انداز محبت ہے. دیکھ لیتے ہیں جو ان کو غنیمت ہے یہ بھی ایک انداز محبت ہے. آپ سے کوئی پردہ تو ہے نہیں آپ تو جانتے ہیں کیا حقیقت. بی بی حمید گل صاحب نے اپنا ہی شعر اور اس سے ہمیں کیا کہتے ہیں مستفیض کیا. حمید صاحب آپ کی بہت محبت کہ آپ ہمارے پروگرام میں ساتھ ساتھ شامل بھی رہتے ہیں. اور جناب پروگرام کے آخری چند لمحات ہیں اور مجھے ایک خواب لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے کہیں اسکول سے بھاگے کسی بچے کی تختی پر مجھے ایک چاند لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے کہیں اسکول سے بھاگے کسی بچے کی تختی پر مجھے ایک چاند لکھنا ہے. کہیں اسکول سے بھاگے کسی بچے کی تختی پر مجھے ایک چاند لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے سواد شام سے گہری سیاہ عورت کے ماتھے پر. سواد شام سے گہری سیاہ عورت کے ماتھے پر مجھے ایک گیت لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے گھنے بانسوں کے جنگل میں ہوا کے سرد ہونٹوں پر. گھنے بانسوں کے جنگل میں ہوا کے سرد ہونٹوں پر مجھے ایک نام لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے. پرانی یادگاروں میں کسی بے نام کتبے پر. پرانی یادگاروں میں کسی بے نام کتبے پر مجھے ایک خواب لکھنا ہے. مجھے ایک خواب لکھنا ہے.
کے آخر میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کریں گے جناب اگر تم مل جاؤ، لیکن اس سے پہلے جو میسیج ہے، حمید گل صاحب دوبارہ شامل ہوئے، کہتے ہیں واہ کیا، واہ واہ واہ، ہائے ہائے کیا کہنے، مجھے ایک خواب لکھنا ہے۔ جناب آپ کی بہت محبت۔ بہت سے پیغامات ایسے ہوتے ہیں جو اکثر پروگرام ختم ہونے کے بعد ہم تک پہنچتے ہیں، جب ہم سائن آؤٹ کر جاتے ہیں جناب، تو بھی کئی پیغامات آتے ہیں فیس بک پر، تو کئی دفعہ وہ لوگ گلہ بھی کرتے ہیں کہ جی آپ نے پیغام شامل نہیں کیا۔ تو میں ان سے یہ کہوں گا کہ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پیغام جو ہے وہ ہم دیکھ نہیں پاتے، ہم تک دیر سے پہنچتا ہے اور اس لیے شامل نہیں ہوتا۔ اس ہفتے کا یہ آخری پروگرام جناب، اگلے ہفتے عید پر آپ کے لیے اسپیشل شو ہوگا، تو وہ اسپیشل شو لے کر آئیں گے جناب۔ عید کے جو اسپیشل شو ہیں، میرا عید کے دوسرے اور تیسرے دن جناب لائیو شو ہی کریں گے، لیکن عید کے دوسرے اور تیسرے دن ہوگا۔ اس سے پہلے جو ہے وہ شاید میرا شو عید کے حوالے سے نہ ہو۔ ہاں عام اگر کوئی شو دوسرا ریگولر شو اگر کوئی ہوا تو وہ یقیناً ہوگا، لیکن کوشش کریں گے کہ عید پہ آپ کے ساتھ اچھے مہمانوں کو بلوا سکیں جناب، اور ان سے ملاقات کروا سکیں مہمانوں سے آپ کی۔ پروگرام پیش کرتے ہوئے کوئی غلطی، کوئی کوتاہی، کوئی کمی بیشی اگر ہو تو جناب ضرور میں آپ سے گزارش کروں گا کہ درگزر فرمائیے گا اس میں ہم سے۔ پروگرام کے آخری لمحات ہیں، اور ان آخری لمحات میں بس اتنا کہوں گا کہ اپنا بہت خیال رکھیے، خوشیاں بانٹیے، خوشیاں بانٹنے کے نئے طریقے کشید کیجیے۔ آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، اگر تم مل جاؤ، زمانہ چھوڑ دیں گے ہم۔ اپنے میزبان مصطفیٰ قریشی کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے اسی چینل پر اسی وقت پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔